السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور آپ کے لیے میں دعا کرتا ہوں اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں کہ خواب میں اگر کوئی یہ دیکھے کہ اس کے لڑکا پیدا ہوا ہے تو اس کی تعبیر کیا ہوتی ہے. دوستو علامہ ابن سیرین اور ایسے ہی جو تعبیر کے ماہرین ہیں انہوں نے تعبیریں بیان فرمائی ہیں کہ اگر کسی نے یہ خواب دیکھا کہ اس کے یہاں لڑکا فرزند پیدا ہوا ہے تو اس کی تعبیر یہ کہ اس کی بیوی سے یا ان کے گھر میں کسی عورت سے لڑکی پیدا ہوگی، لڑکا نہیں. اور ایسے ہی اگر کسی نے یہ خواب دیکھا کہ اس کے یہاں لڑکی پیدا ہوئی ہے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ ان کے گھر میں سکون اور راحت آرام پہنچے گا اور سب لوگ خوش ہوں گے. اور ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ ان کے یہاں لڑکا پیدا ہوگا. ایسے ہی اگر کسی نے خواب میں یہ دیکھا کہ اس کے لڑکے کو کوئی لے گیا ہے، اس کا لڑکا تھا وہ کڈنیپ کر لیا گیا، اس کو غائب کر دیا گیا، تو پھر تعبیر والے حضرات نے اس کی تعبیر بیان فرمائی ہے کہ اس کے جس کا یہ لڑکا تھا خواب دیکھنے والے کو غم پہنچے گا، بیماری لاحق ہوگی، پریشانی اس کو لاحق ہو سکتی ہے. ایسی اگر کسی نے خواب میں یہ دیکھا کہ اس کو کہیں سے لڑکا ملا ہے، کوئی لاوارث تھا اور وہ اس کو مل گیا ہے، یا ایسے ہی اس کو خواب میں کسی نے کوئی بچہ لڑکا دیا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے، یہ بیان کی جاتے کرتے ہیں تعبیر بیان کرنے والے کہ اس کو سکون اور راحت پہنچے گا اور کہیں سے اس کو کوئی قیمتی چیز ملے گی، ممکن ہے اس کو کہیں سے کوئی مال مل جائے. تو دوستو فرزند اور لڑکا اگر خواب میں دیکھیں تو پھر اس کے چند خواب میں نے آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیے ہیں. اگر آپ اس تعلق سے کوئی خواب دیکھیں تو آپ اس کی تعبیر اگر جاننا چاہیں تو ہمیں کمنٹ باکس میں لکھیے. دعا کے ساتھ رخصت ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش اور خرم رکھے اور ہمیشہ سلامت رکھے. پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی اچھی اور نئی ویڈیو کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.